Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidil enbiyayı vel mürselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nazrin Muhterem, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Program Nuri Ramzanuk, Nuri Bur Transmission Hedçutun Mezban, İşfak Avar Hazri Hidmet. Nazrin, program Nuri Ramzan Yemsatan Es Şurukur. Ve tam saat os ak basic concept yi ki kiyansan aham muddan per sabdikat. Or yaman transmission doğran akhri dahan pandan doğan ke doğran karo kuşiş ki kiyansan live transmission yi ni kiyansan elman online yi tuhin sawal ati ratni khadr. İnşallah su silsilza is broken. Lekin yam saat ise transmission agaz kur. Or az yam saat es tohi brot ke ni hazri khidmat chi. Tu yichu گوڑنک اشرک آخری افطار یعنی آز شو دہم ماہ رمضان المبارک اور یم سات از کس دو کس پس مندرس اندر وچان چھ تل چھ واریا چیز یمن پٹ کات کرن ضروری چھ لیکن اس پکناو پڑھنے پروگراموک سلسلہ برو اور کات کرو قرآن کریم چھ تمی واقع ہچ یوس سورہ یوسفس اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سن حبیب احمد مشتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم و استام واتنو تکی آج وحی استمن پڑھگمز نازل اللہ تبارک و تعالیٰ سن طرف یوس حیط و سامت جبریل امین علیہ السلام و تسلیم ورق گردینی ہم ساتھ کران چھے پھران چھے واقع سے پردنے کوشش کران تو پتا چھو لگان کہ حضرت یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم یہ مجھ یمو چھو بے انتہا صبر کرمت اور یہ صبر چھو یمو یوتا کرمت کہ امی چھو جائی جائی ذکر قرآن کریم اس اندر یم سات قید خان اس اندر حضرت یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم ترام ناو تکیہ چھو زلیخہ لیش تمیس پام کیا سو اس میں اسمت ریزی کرنو اس آمد اور وقت ایک بادشاہ ووت سو باتنو سو عزیز مصرن واتنو سو جیل اس اندر جیل خان اس اندر رابطہ ہونے اور پاتے یم سات امی کٹھون وار وار تے اثر ہوتو نمیز بادشاہ پڑھ گیا سن کہ شاید یوسف شخص میں جیل اس اندر ترو یو صحیح اور میں پاس بہی تحقیق کرن امسوز امیز ناد اور ونس ولست سے یہ واپس چکر ہوتا ہے سریحا لیکن اتن جو صبر امتحان دتمت حضرت یوسف علی نبی علیہ السلام و تسلیم ہو اور تیمو کر من ہنیا بارے ننش ونو کہ بیم نے توتا تامت قطن دی ام قید خان اندر نیبر یوتا تامت نے مکمل تحقیق گیسی بادشاہ اس کی بچوز بیگونا اور میں پیٹ یم تی الزام لاغنے اس آمد تیم اس غلط تیم اس من گڑت یم ساتن یہ پیغام بادشاہ ان بوز اور ام پت کیا گو واقعہ کہ ام پت کور بادشاہ ان یہ سوری کلام بوزنے پت گو تیم سن دی اراد مستحکم تا مضبوط کہ پیز پر چھو سیدنا یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم پاک دامن اور میں پیز سو رہا کرن اور تم پتے سوز تیم بازبت پنن جلا اللہ لشکر پنن تمام تیم بزرگ یم تیم اس کابینہ سندر ایس تیم انا چھو جن پلو کھین چنک سامان اور باقی چیز اور تم پت آو تیم اس بازبت رہائی ہون حکم دینا اچھا جی یو چھو آخ واقعہ یہ تن کہ ہرگز کرنی تیمو جلدی کین کن تیم معاملہ سمز کرنی جلدی کین اور سوئی چھو وجہ کہ حضرت یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم سنز یوسف برد بیری چھے یک حض پسند بادشاہ حض اور وہاں آپ سو وقت یم ساتھ سیدنا یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم قید خانم از دراؤ کم بیش ترہن ویری انن چھو آخ اور کیا سن چھو روایت ان اندر چھو وہ ویری تھی جیل اس اندر روزن پتہ دراؤ یہ اور یم ساتھ یہ بادشاہ حض نش ووت اور نظرن سے نظر ملاون ایم کر عربی زبان استعمال حضرت یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم اور ایمو کر سلام بادشاہن پروسیم اس کی یکو زبان چھے اور حضرت یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیم جو جواب کہ یاسا چھے مین اس پیتر سن زبان چچا سن زبان یم اس ناموس حضرت اسماعیل علی نبینا علیہ السلام و تسلیم بادشاہ سائنی سمجھ کی ہیں ایم پت کر بیاک اک زبان استعمال عبرانی زبانی مز کرم دعا اور یہ تو طور پر بادشاہ اس فکری کہیں اور بادشاہ ان پروش حضرت یوسف اس کی یکو زبان چھے اور حضرت یوسف ان یور جواب کہ یہاں سا چھے حضرت یعقوب پیغمبر سبن زبان یوسف میں تو عبرانٹ کہیں بوج اور ان پاتے کور بادشاہ ان پنج زبانی اندر کات یاد جواب دیوت حضرت یوسف علی نبینا علیہ السلام و تسلیمن تتھائی پیٹ زمزانیہ سو یہ زبان
پرانی وقت پر کم بیش صدہن زبانن پر اس دسترس حضرت یوسف علی نبینا علیہ الصلات و تسلیم اس پیغمبر زادہ اس اور ام پت گو سو واقعہ پیش تھی کہ بادشاہ تو سامت ون نے کہ نفر اخشکر دس اندر یوس بہترین خوابن ہن تفسیر ونان چھ ترجم کران چھ اور بادشاہن کر پنن خواب بروٹ کن پیش اور یم وقت ایک تم وقت ایک تمز راہب بروٹ کن پادر تے باقی مانن ولز بروٹ کن تمن راو نہ تت جواب کہین اور تمو ان کے اچھ گڑ نج لج چھ وچوتی خواب بوزمتی خواب اس کو نات پن آئے کا تی جواب دیت لیکن حضرت یوسف بروٹ کن ہم ساتھ یہ واقعہ ونو کہ میں اسا وچھ خواب حضرت یوسف علی نبینا علیہ الصلات و تسلیم اند اطمینان قلب سان آرام سان جواب بادشاہ اور بادشاہ ونن کہ ان اول وقت از مصر سندر یس کا تو وقت آس اور ام خطر چھ از کی پٹھے تیاری کرن یس سون گل چھ یس اس کرن جمع اور یہ جمع کرنے صورت کیا اس سو کرنک بیان یہ کت پور چھ جمع کرن سو کرنک بیان اک ارتھمیٹک اور میتھمیٹکس کرن جاری کہ اس کوتا ٹیکس ہمو یمن لوکن یمن کسانن یمن گام کے لوکن یم کھالان چھ اور سو سا کرو جمع اور یم سات کات ای تم سات دنیا بھر پٹ لوک چنیش تمہن چنیش گل اس دمو پنن لوکن مفت اور اسی سنس خزانہ سندر پونس ونان یہ فصیح بلیغ دلیل یم سات ون ات پر گو عمل کرن انس عمل کس کرے تو حضرت یوسف علی نبی علیہ الصلات و تسلیم چ امی سات وا بناون وزیر خزانہ اور امی چھوا یہ ذمہ داری دین کہ پور نظام اس چلے ام سنسی نگرانی اندر اور یہ نظام چ وار وار بروہ پکان لیکن مسئلہ چھ زلیخا سن تہ ات متعلق چھ قرآن کریم ونان کہ یس یتس کال اس قید رود ات اندر تہ کر زلیخا واریاہ کوشش کہ بہ ڈال ہن یہ تم نظام نش یس نظام ونان چھ حضرت یوسف علی نبی علیہ السلام اور بہ انہن بدکاری نزدیک لیکن ترہن ورین گئی سو کامیاب کہین اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو تم سن ہمتی تھی جواب اور تم تہ مون کہ سیدنا یوسف علی نبی علیہ السلام پٹھ اس تہمت لجمت یا سو صحیح بس غلط مین سوچ اس غلط ان شاء اللہ آج تراؤ معاملہ یتن اگر موقع آو تو پگہ کرو ات پر بے ہن تک لیکن جب قرآن کریم کت کران سورہ پاکن کت کران تو آج سو بوزو اس بے اک سورہ شریف تہ ترجم تو تمچ تلاوت اور یہ ترجم بوزن اس لیے تہ ضروری تکیاز یہ سو واقعہ سو بہترین واقعہ اس رسول رحمت تولد سپدن ست بروٹ آمت اور امیک ذکر قرآن کریم اندر تھکت کورمت خدا وند رحمان پن ذات اور پن صفات بیان کرنے خطر ولو بوزو ڈاکٹر عبداللطیف الکندی سن زیوی یہ خوبصورت گفتگو ناظرین محترم پروگرام کس دہمس پڑاوس پہ ماہ رمضان چھ صرف کھین چین نش دور تھا کی بلکہ ات ماہ رمضان اندر واریاہ چیز پوشیدہ اخ چیز اس اندر پوشید چھ اس عالمو بیان کور اس زاہدو بیان کور سو چھ یہ کہ اس بے کس کمزور نفر سن سو شدت گسا اندر پودے کہ اگر نے امس یعنی ونکس میں سوری کی مگر بس کھانا کھین اور مجھے کمزوری آمز اور اسے کمزور شخص آلریڈی سوسائٹی اندر آسان یمس کہین آسان یہ کم مشکلوں ست درپیش سپدان ہڈن پیغام ات اندر اس سمجھن ضرورت لیکن یہ سمجھو اس تیل یل اس صحیح طریقے اندر تربیت آ سپز اور تربیت کت پہ کران رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور اس بروٹ کن امام حسن بے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم زہزاد جنت شہزاد تم زہزاد دین باپت پن زو قربان کور اور یہ تربیت کت پہ گسان رسول رحمت اس بروٹ کن رٹان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور تم پتہ آیات قرآن تہ بیان کران اور آیات قرآن ہن تفسیر تہ بیان کران اور سی اثر یہ کہ یم سات یم بچے اگر یمن کا توف دی ہا اگر رسول رحمت اس بروٹ کن کا توف دیا یم تک ات لاگان توتام کی یوتھ تامت نی بڑی باب سو پان تلت دی ہا یہ تربیت اثر اور تربیت کی اس یہ اثر کہ یم سات میدان کربل اس اندر امام ووت تم کور تک تی سوئی تکبیر تم کور تک تی سوئی آواز بلند یم آواز تربیت تمس دن اس آمز توائی چھو اسلام ونان کی ماں جین جی کوچ پیٹھے مرنس تامت یعنی لہج مز وسنس تام چھو ہر دو ہیچن یہ کہ میں سا موکلو ہیچ ون کت پار بھی اگر اس آج تی کان کت اصل چھے سو پیز اس ہیچن اور امیش تربیت تعلیم دس رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ سن بچن اس تربیت یہ کیا اس ضروری تھی کت پر چھے کرن اسلام کیا چھو ات پر ونان ولی بوزو یہ خوبصورت کت بات ناظرین محترم پروگرام چھ جاری
یتن نیمو اک لاکٹ مکٹ وقف وقف پت سب دو حضری خدمت تے مینار رسول اس پٹراو نظر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ آج کے مس مر مند صحاب سن یا صحابیہ ہن کت ذکر سب دت کہ اجک تاریخ چھ اہم تمسی صحابی سن کرو ذکر تم تیزی تمسی ڈیک وج ہن کرو ذکر یس تہنس تے امت اس اندر ین والن لوکن ہنس موج لپٹ وقت وقف پت سب دو حضری خدمت ناظرین محترم آز یم سنز شان بڑس تو ڈیک بجے خاتون ہن ذکر سپدے سو چھ حضرت ختیجۃ القبرا رضی اللہ تعالی عنہا سو موج یم اسلام یم دو قبول کرن تو رسول رحمت سندس حقس اندر آئے تم بروٹی اس پاک دامنی ہن تو پاک سیرتچ تو پاک کردارچ گواہی پورا عرب دیوان لیکن اک مشہور واقعہ شو جم ساتن رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت ختیجۃ الکبریٰ سید گورنچ ملاقات کران چھو سو چھ تجارتی ملاقات آسان شامس کن چھ آسان سامان روان کرن حضرت ختیجہ اور حضرت ختیجہ چھ آسان تمام رئیسن منز بہتر یعنی ٹاپ فائفن منز چھ حضرت ختیجۃ الکبریٰ سن ناو آسان اور امی چھ پنن مال کنی آسان سوزن شام اور یہ ایماندار نفرن انتخاب کران اور یہ چھ عربس اندر یہ کتھ بوزان کہ اخ صالح نفر چھ یمس متعلق عام گواہی چھ کہ امی چھ عربک لوک تہ پنن امانت تھوان اور یہ چھ کل تہ واپس نیو تت امانت چھن خیانت گسان کہ امی دلس اندر یہ تڑپ گسان کہ بہ سوزا یوس یہ مال ام سی ات اور معیشت الہی تہ یہ آسان رسول رحمت سے من سیت اخ کوآڈینیشن کران اخ ایم او یو کران اور ام پت چھ یہ مال یوان نن یہ ساری چیز چھ وات تلن یہ چھ وات واتناو شام اور امس سیت چھ پنن اخ غلام حضرت ختیجہ دیوان لیکن حضرت ختیجہ ام ساتھی غلام سیت چھ سوزان چھ غلامس ونان کہ رسول رحمتن سیت سیت روزی اور یہ وات گسی تہ تھوزی یاد اور وات کیا گو ام سات رسول رحمت درائی کت پڑ آو رحمت فرشت آئے یہ مال اس کت پڑ گئے برکت اور ساری کھت زیادہ مال کن تمو بے نفع چونک واریا اور بڑ اصل طریقے سندر گئی تجارت ام سات واپس آئے تم تمام واقعات تم تمام چیز بر حضرت ختیجۃ الکبریٰ اس بروٹ کن پنی نیم سا غلامن کہ کیا سپد وات اندر کت پڑ کر اس تجارت ام سات گو زوک زیادہ پد رسول رحمت اس کن حضرت ختیجۃ الکبریٰ سن ونان اخ دعا اس حضرت ختیجہ چھ پنس مکان کس ٹاپس پر بہت اور رسول رحمت چور تشریف انان تاپ اس مت چھ صحیح اور رسول رحمت ان اس سایہ کرت پٹ اور اتی طور یمن یہ فکری کہ اس شخص چھ یہ چھ نہ صرف صادق تہ امین یوت کہ بلکہ چھ تمن کتھن ہن جواب یم کتھ اس پنن کتابن اندر پران چھ اور پت پرسک پنن چج باب اس تن تسک گواہی تو یہ چھ سو شان بڑ کہ یتھے نکہن اندر آئے رسول رحمتن ہندس سوری کہ ہن دتک رسول رحمتن بروٹ کن اور رسول رحمتن کرک یہ اختیار کہ وائیں چھوتے امک مالک تو یہ ون سوری خرچیو یا ہنی ہنی خرچیو میں چھن ونے ات سیت کین یہ ہس مال تہن رسول رحمت بوگرو سوری اور شامس اوسن سونگ زال نہ سنت تیل کین لیکن توکل تو بر اللہ اس یوتا حضرت ختیجۃ الکبریٰ کہ ذات گئی نہ بند تجارت تے روز اخری لمحہ استام کران یہ سو صاحب یم زنی کا گڈ اس کرمی اور رسول رحمت نز اس کم و بیش عمر مبارک تم سات 55 شتو وری تم سات تم حضرت ختیجۃ الکبریٰ سیت نکاح پے ناظرین محترم ایم سی پائی بج ماج ہنز دلیل بوزو اور کرو پنی طرف وقف وقت تہندی خاطر اور ہچھو کیا اس درج دتمت تہ زندگی یس اس آز زان انتہائی ضروری چھ ناظرین محترم اس پروگرام کس آخری پڑاوس پٹ اور آخری پڑاوس پٹ پیو میں یاد رسول رحمتن ہن خلوص رسول رحمتن ہند اخلاق تکیاز ون کی کال بروز اخلاق تو تعلیم ہنزی کت چلان عربس اندر اس رئیس یس رسول رحمتن مخالف اس تہن چچ باب تہ ابو لہب ابو جہل امس ونان ون ابو جہلن کر اک دو پنہ جائے یہ مشورہ کہ آز کرن بہ نوز بلا رسوا محمد عربی ام کو رکھ پلان اخ ترتیب یم امس پنہ ہوار موار تہ اسسٹنٹ یمن نادت ون نیرو سا تھی عربہ سندر تہ اعلان کریو کہ ابو جہل گو بیمار ون یم درائے ہوار موار درائے
ییتس کالس کھون ایم پنس کمرس اندر ا کیور ا اتھون پٹ مومولی پٹ کی گاسنا یا پٹھونس کی دج یوسس خیال کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یلی بوزی سوی ضروری می خبر اور سو گشت کیری سندر اور یہ معاملہ کرو ختم اچ اکی شخص دل سندر لیکن دلن حال چ بوزان اللہ تبارک و تعالی بہرحال عربہ سندر ام ساتھ شیچ گئی رسول رحمت سن دشمن تو چھو بیمار لیکن شفقت پیغمبر اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم آئے تمون بتا سا گس خبر اور ام ساتھ تم پک تمن چھن امیک ام ساتھ بالکل تی علم کہ ابو جہلن کس منصوبہ بندی چھ کر مبہ مارن باپ لیکن یتھے نزدیک وے ابو جہل سندس گرس اور ابو جہل سند ذمہ دار او کارند دچ پیغام کہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چھ بالکل تیار واتنس اور تم چھ بالکل نزدیک دروازس ونا ابو جہلن ترو اسن ون از موکلی یک سائی لیکن جبریل امین علی نبی علی جبریل امین علیہ الصلات و تسلیم او آسمان پٹے اور رہنمائی کرن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جناب یم بروشن قدم تھاون کین ماجرشو ات پٹ ونا اتی پھوری مو واپس یم درائی واپس ابو جہل نے البوز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درائی واپس تم درائی پات پات ونا سے تو تھے جا خبری میں یوز کیا ش دشمنی ونان لیکن ہم ساتھ امی بیڈس پیٹ کو فیصلہ کی دور بارن محمد عربی یوکن بوان امس ادیا کرک لیکن امس گوی مجدی امس پھسلو کور یگو ات کیری سندر ات چاہ سندر رسول رحمتن بابت خون متوس ونان عربش تمام رضا انک ابو جہل کھالنے بابت لیکن ابو جہل چھنا کا کھسیت ٹیکنیک کرے کہ استعمال ابو جہل کھالون امس رسوا گسیت چھنا کا کھسیت کین ام گت انڈس آلو پنن نمن کارندن ون سو یات تاون مز اگر میں کوٹس کا بچا وی سو چھ صرف ذات اقدس محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اور آئی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تی کیا تی مز وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین تی مز پورا دنیا باپت رحمت ام سات تی مائی ونا تی مو ترو دست مبارک پانن اور کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم اور کھولو ابو جہل ونا ابو جہل است رسول رحمت اس درمیان اس گفتگو گمس اتن اس بڑا امپورٹنٹ چھ کہ نبی صاحب فرموس کہ اگر بچ خالق چان کھا ایمان مینس خدا اس پٹ ونس بالکل با ان لیکن ہم ساتھ تم سکھول ام پت ونس پرمے کلمہ ونس بکیاج پر تم جودو گر تو سہر گر سن کلمہ یس یوت خطرناک انسان اس یمن رضا بو یو کس کھول چ کھولتا اس اتس چ زبردست جودو گر اور کلمہ پر نکے بہرحال تعلیم چاہیے کہ اگر کانہ تہ کانہ ظلم اس پٹ کرے اس پز سو اللہ تعالیٰ پشراؤن اور اس پز اخلاص تو نیت پن صحیح کر تم سے بہتر کرنے کی کوشش کریں ولی سوزو ام سی ٹیٹس حبیبس درود السلام ناظرین محترم پروگرام وقت ہوتے تین اند انشاءاللہ اگر زندگی روز تو پگہ شام شب جے سب دو تو بروٹ کن بے حضر خدمت پروگرام اس نوری رمضان تو ریزو پنی رائے اس تام واتناوان کہ یک ٹرانسمیشنز میں کیہ چیز ماں چھو روزان یت پر کات چکر انشاءاللہ انوالین پروگرام اندر کرو اس تات پر ضرور کات میں دیو اجازت امی آش تو امید سان کہ تو ریزو سلامت اور اس سانی ریزو پنین دعا اندر یاد کران السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ